الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته. Welcome to binatulhusna ahlan wa sahlan wa marhaba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh binatulhusna ke zere ehtimam nazara quran course mein shamil hone wali tamam shuraka ko khush aamdeed alhamdulillah allah ki taufeeq se aaj dusre hafte ki pehli class hai sabse pehle hum pichle hafte ki class ka thoda sa recap dekhenge ki pichle week mein humne kya seekha قواعد تجوید میں ہم نے تعارف تجوید حروف تہجی اور اس کی ادائیگی کا طریقہ دیکھا حصہ ناظرہ میں ہمارے پچھلے ویک کی آخری کلاس سورۃ البقرہ آیت نمبر 33 سے 48 تک کی آیات تھیں اور قواعد کی مشق میں ہم نے الف سے لے کے خا تک کے حروف کی خوب سے خوب تر اچھی ادائیگی کرنے کی مشق کی آج کا ہمارا لیکچر نمبر 5 ہے قواعد تجوید میں ہمارے پاس حرکات کا بیان ہے حصہ ناظرہ میں سورۃ البقرہ آیت نمبر 49 سے 61 تک کی آیات ہیں اور قواعد کی مشق میں ہمارے پاس دال سے صاد تک کے حروف کی معروف ادائیگی ہے اور معروف ادائیگی کے بعد ہم نے ان کی اچھے طریقے سے پریکٹس کرنی ہے یاد رکھیے گا ہم نے دال سے صاد تک کے جو حروف تہجی کی ادائیگی ہے ہم نے یہاں ان حروف کے مخارج نہیں سیکھنے صرف حروف کی ادائیگی سیکھنی ہے اور ادائیگی اس طرح سے سیکھنی ہے کہ مجہول نہ ہو معروف طریقے سے ہم پڑھ سکیں بڑھتے ہیں حصہ تو تجوید کی طرف حصہ تو تجوید میں ہمارے آج کی اس کلاس میں چند ایک کوشچن ہوں گے سبق نمبر 5 ہے حرکات کا بیان اور اسی حرکات کے بیان پہ یہ سوال نمبر 1 ہے حرکت کسے کہتے ہیں زبر زیر اور پیش کو حرکت کہتے ہیں زبر کی علامت اوپر زیر کی علامت نیچے اور اسی طرح پیش کی علامت مڑی ہوئی واو کی شیپ کی طرح ہوتی ہے سوال نمبر 2 ہے زبر زیر اور پیش کو عربی میں کیا کہتے ہیں عربی میں زبر کو فتحہ زیر کو کسرہ اور پیش کو ضمہ کہتے ہیں اس کے بعد ہم اب ہم حروف تہجی کے ساتھ حروف کی پریکٹس کریں گے جو دال سے صاد تک ہیں دال ذال ر ز سین شین صاد دوبارہ ایک دفعہ پھر پریکٹس کرتے ہیں دال ذال ر ز سین شین صاد یاد رکھیے گا یہ مخارج نہیں ہیں جسٹ حروف کی صحیح ادائیگی ہے حصہ ناظرہ کی طرح بڑھتے ہیں اور آج کے 7 حروف تہجی کو آج کی تلاوت کے اندر خوب سے خوب تر اچھا پڑھنے کی پریکٹس بھی کریں گے تلاوت سنتے ہوئے اور پڑھتے ہوئے پورے خشوع خضوع سے سنیے گا کوشش کریں جب آپ قرآن پاک سنیں تو آپ کے سامنے مصحف کھلا ہو اور آپ کی نگاہیں سکرین پر جمی ہوں الفاظ کی بناوٹ اور اس کی شیپ کو اپنے دماغ میں خوب سے خوب تر نقش کرنے کی کوشش کیجیے گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا
وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَى 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ ثُمَّ عَفَوْنَا عَنْكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ عِندَ بَارِئِكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ ثُمَّ بَعَثْنَاكُمْ مِنْ بَعْدِ مَوْتِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنْزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَمَا ظَلَمُونَا وَلَكِن كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كُلُوا وَاشْرَبُوا مِنْ رِزْقِ اللَّهِ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَنْ نَصْبِرَ عَلَى طَعَامٍ واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها
قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. اب انہی آیات میں سے دال سے لے کے صوت تک کے حروف کو صحیح پڑھنے کی پریکٹس کریں گے اور اللہ سے دعا کریں گے اللہ تعالیٰ اس سفر میں ہم سب کی مدد فرمائے. آیت نمبر 54 میں دیکھیے گا عند اب دال اس کو لمبا نہیں کریں گے دا نہیں کریں گے عند صرف ہلکا سا پریس کر کے فوری چھوڑ دیں گے. آیت نمبر 54 کے لاسٹ میں دیکھیے گا توا برحیم بروا اس کو بھی لمبا نہیں کریں گے. آیت نمبر 57 میں دیکھیے گا ما رزقناکم ما رو آیت نمبر 60 میں دیکھیے گا یہاں کافی سارے جو لیٹر ہیں وہ آپ نے ہائی لائٹ کرنے ہوں گے فجرت عشرت ر مش ر پھر اسی طریقے سے وش ربو ر آیت نمبر 61 میں دیکھیے گا لن نصبرو اسی آیت میں ایک بہت امپورٹنٹ ورڈ ہے وہ بسخوا اس کو لمبا نہیں کرنا سواد کو. آج کے لیسن کے اندر یہی چند لیٹر تھے جن کو ہم نے ہائی لائٹ کیا اور اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ سب کے اس علم کے سفر میں کامیابیاں بھرے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.